बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह इन 5 लोगों की दुआ तुरंत कबूल करता है। दोस्तों, कभी आपने सोचा है कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी दुआ अल्लाह ताला बहुत जल्दी कबूल कर लेता है, और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सालों तक दुआ करते रहते हैं, लेकिन उन्हें लगता है कि उनकी दुआ कबूल ही नहीं हो रही। इसका मतलब ये नहीं कि अल्लाह उनकी दुआ नहीं सुनता। अल्लाह हर दुआ सुनता है, हर आह सुनता है, हर आंसू देखता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी दुआ अल्लाह के नज़दीक बहुत पावरफुल होती है। दोस्तों, आज मैं आपको 5 ऐसे लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनकी दुआ अल्लाह ताला तुरंत कबूल कर लेता है। और हो सकता है इनमें से कोई एक ऐसा हो जो आपकी ज़िंदगी में भी हो, इसलिए वीडियो को ध्यान से सुने। दोस्तों, चलिए जानते हैं कि वो 5 लोग कौन हैं। नंबर 1, मजलूम इंसान की दुआ। सबसे पहला इंसान जिसकी दुआ अल्लाह तुरंत सुनता है वो है मजलूम इंसान। मजलूम का मतलब होता है वो इंसान जिसके साथ जुल्म हुआ हो, जिसको किसी ने तकलीफ दी हो, जिसका हक छीन लिया गया हो, जिसको बिना वजह दुख दिया गया हो। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मजलूम की दुआ और अल्लाह के दरमियान कोई पर्दा नहीं रहता। सोचिए, जब एक मजलूम इंसान रात के अंधेरे में टूटे हुए दिल के साथ अल्लाह से कहता है, या अल्लाह तू ही मेरा सहारा है, तो अल्लाह उसकी आवाज़ को कभी इग्नोर नहीं करता। इसलिए दोस्तों, जिंदगी में कभी किसी पर जुल्म मत करो, क्योंकि हो सकता है उसकी एक दुआ आपकी पूरी जिंदगी बदल दे। नंबर 2, माँ की दुआ। दूसरा इंसान जिसकी दुआ अल्लाह बहुत जल्दी कबूल करता है वो है माँ। माँ का दिल बहुत पाक होता है। जब माँ अपने बच्चों के लिए दुआ करती है तो उस दुआ में सिर्फ मोहब्बत और सच्चाई होती है। इसीलिए कई बार आपने देखा होगा, जिस बच्चे के लिए माँ दिल से दुआ करती है, अल्लाह उसके लिए रास्ते खोल देता है। कभी कभी बच्चे खुद भी नहीं समझ पाते कि उसकी ज़िंदगी में इतनी बरकत क्यों आ रही है, लेकिन असल में वो माँ की दुआ होती है। इसलिए अगर आपकी माँ जिंदा है और उनसे कहना मत भूलो, माँ मेरे लिए दुआ कर दो। नंबर 3, मुसाफिर की दुआ। तीसरा इंसान है मुसाफिर। मुसाफिर यानी वो इंसान जो सफ़र में हो। सफ़र में इंसान का दिल बहुत साफ हो जाता है। कभी कभी तन्हाई होती है, कभी मुश्किल होती है, और इसी वक्त जब वो अल्लाह को पुकारता है तो उसकी दुआ में इखलास होता है। इसलिए हदीस में आता है कि मुसाफिर की दुआ भी अल्लाह जल्दी कबूल करता है। इसलिए जब भी सफ़र पर निकलें, अल्लाह से दुआ ज़रूर करें। हो सकता है उस वक्त आपकी दुआ कबूल हो जाए। नंबर 4, रोज़ा रखने वाले की दुआ। चौथा इंसान वो है जो जब कोई इंसान अल्लाह के लिए भूख और प्यास बर्दाश्त करता है तो अल्लाह उसके सब्र को देखता है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़ा रखने वाले की दुआ इफ्तारी के वक्त रद्द नहीं होती। इसीलिए रमज़ान में या जब भी आप रोज़ा रखें, इफ्तारी से पहले अल्लाह से दिल से दुआ करें। वो वक्त बहुत स्पेशल होता है और उस टाइम दुआ फौरन कबूल होती है। नंबर 5, बाप की दुआ। पांचवा इंसान है बाप। बाप अक्सर अपनी मोहब्बत दिखाता नहीं, लेकिन उसके दिल में अपने बच्चों के लिए बहुत फिक्र होती है।
جب باپ دل سے دعا کرتا ہے تو اللہ اس دعا کو بھی بہت اہمیت دیتا ہے۔ اس لیے دوستو، اپنی والدین کو کبھی ناراض مت کرو، ان کی خوشی میں ہی آپ کی زندگی کی برکت چھپی ہوتی ہے۔ اور دوستو، یہاں ایک اور بات سمجھنا بہت ضروری ہے۔ کئی لوگ اکثر کہتے ہیں ہم اتنی دعا کرتے ہیں پھر بھی ہماری دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ اس کا جواب بہت گہرا ہے۔ اللہ کبھی بھی کسی بندے کی دعا کو ضائع نہیں کرتا۔ کبھی کبھی اللہ اس دعا کو تھوڑا وقت کے بعد دیتا ہے، اور کبھی اللہ اس دعا کو آخرت کے لیے سنبھال کر۔ لیکن ایک بات پکی ہے، اللہ کسی بھی دعا کو اگنور نہیں کرتا۔ ایک انسان تھا جو روز اللہ سے دعا کرتا، وہ کہتا تھا یا اللہ میری زندگی کی مشکلیں آسان کر دے، لیکن مہینے گزرتے گئے، سال گزرتے گئے، اور اس کو لگا کہ شاید اللہ اس کی دعا نہیں سن رہا۔ ایک دن اس نے تھک کر دعا کرنا ہی چھوڑ دیا، لیکن اس کو پتہ نہیں تھا اللہ اس کے لیے ایسے راستے بنا رہا تھا جو وہ خود کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ اور پھر ایک وقت آیا جب اس کی زندگی اچانک بدل گئی۔ تب اس کو سمجھ آیا اللہ کبھی بھی دعا کو ریجیکٹ نہیں کرتے، اللہ صحیح ٹائم پر دعا قبول کرتے ہیں۔ دوستو، دعا قبول ہونے کی کچھ نشانیاں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کہ کیسے پتہ چلے کہ اللہ ہماری دعا سن رہا ہے؟ تو چلیے بتاتے ہیں دعا قبول ہونے کی کیا نشانی ہے۔ نمبر 1، دل کو سکون ملنا۔ جب آپ دعا کرتے ہو اور اس کے بعد دل میں ایک عجیب سا سکون محسوس ہوتا ہے تو سمجھ لو اللہ آپ کی بات سن رہا ہے، کیونکہ اللہ اپنے بندے کے دل کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ نمبر 2، راستے کھلنا۔ کبھی کبھی آپ نوٹس کرو گے آپ کسی چیز کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہو اور اچانک زندگی میں نئے راستے کھلنے لگتے ہیں، نئے لوگ ملتے ہیں، نئے موقع ملتے ہیں۔ یہ سب بھی اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا ہے۔ نمبر 3، مشکلیں کم ہو جاتی ہیں۔ کبھی اللہ دعا کو اس طرح قبول کرتے ہیں کہ آپ کی مشکلیں دھیرے دھیرے کم ہونے لگتی ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ سب کچھ نارمل ہو رہا ہے، لیکن اصل میں وہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔ دوستو، ایک بہت ضروری بات، زندگی میں کبھی کسی کے بد دعا مت لو، کیونکہ بد دعا بھی دعا کی طرح ہوتی ہے، اور اگر کسی مظلوم کے دل سے بد دعا نکل گئی تو اللہ اس کو بھی سن لیتا ہے۔ اسی لیے ہمیشہ کوشش کرو کسی کا دل نہ دکھاؤ، کسی کا حق نہ چھینو، اور کسی کو ذلیل نہ کرو، کیونکہ اللہ سب دیکھ رہا ہوتا ہے۔ دعا کرنے کا سب سے بہتر طریقہ، اگر آپ چاہتے ہو کہ اللہ آپ کی دعا جلدی قبول کرے تو کچھ باتوں کا خیال رکھو۔ سب سے پہلی بات، اللہ پر پورا یقین رکھو۔ دعا کرتے وقت کبھی یہ مت سوچو کہ شاید اللہ میری دعا قبول نہ کرے۔ دوسری بات، صبر رکھو، کیونکہ اللہ کو صبر کرنے والے لوگ بہت پسند ہیں۔ اور تیسری بات، دل سے دعا کرو، صرف لفظوں سے نہیں، کیونکہ اللہ لفظوں سے زیادہ دل کی آواز سنتے ہیں۔ دوستو، کبھی کبھی رات کے اندھیرے میں جب سب سو رہے ہوتے ہیں اور ایک بندہ تنہا بیٹھ کر اللہ سے بات کرتا ہے تو وہ لمحہ اللہ کے نزدیک بہت قیمتی ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت انسان اور اللہ کے درمیان کوئی بھی نہیں ہوتا، صرف ایک بندہ ہے اور اس کا رب ہے۔ اسی لیے دوستو، کبھی دعا کرنا مت چھوڑو، چاہے زندگی میں کتنی بھی مشکلیں کیوں نہ ہوں، چاہے دنیا آپ کو سمجھے یا نہ سمجھے، لیکن اللہ ہمیشہ آپ کو سمجھتے ہیں۔ اس لیے آج سے لوگوں کے دل دکھانا چھوڑ دیجیے، کیونکہ کبھی کبھی ایک مظلوم کی دعا انسان کی پوری زندگی بدل دیتی ہے۔ اگر آپ کو ایسے ہی اسلامک باتیں پسند ہیں تو چینل کو سبسکرائب
ضرور کریں تاکہ آپ تک ایسی اور نصیحت بھری ویڈیو پہنچتی رہے۔ اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔